رسول الله، رسول الله طال بي الحنين، وأرق موجتي شوق الدفين. ایک مسلمان کو اپنی محبت کا اظہار کرنے کے لیے کن باتوں کو اپنی زندگی میں اختیار کرنا ہے، کون سے حقوق ہیں جن کو ادا کرنا ہے تاکہ اس کی محبت سچی ثابت ہو؟ سب سے پہلی نشانی انسان کی محبت کی، مسلمان اور مومن کی محبت کی، وہ یہ ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، اس کی لائی ہوئی شریعت کی تصدیق کرے اور اس بات کو زبان سے بیان کرے کہ سب سے بڑی سچائی وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر دی، سب سے بڑی صداقت وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو بتا دی، اور یہ پہلا حق ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کی امت پر. ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ہے، اس کی تصدیق کرنی ہے، اس کی لائی ہوئی شریعت کو کامل شریعت سمجھنا ہے، اور اسی بات کو قرآن مجید میں اللہ رب العزت کچھ یوں بیان کرتے ہیں: فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. الله پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور اس روشنی پر ایمان لاؤ جو اللہ رب العزت نے نازل کیا ہے. تم ایمان لاتے ہو، تم تصدیق کرتے ہو یا نہیں کرتے، ان دونوں پہلوؤں کو تمہارا رب جانتا ہے، وہ ایک ایک عمل پر مطلع بھی ہے، ایک ایک عمل کے بارے میں خبر رکھنے والا ہے. اور اگر تم ایمان لے آؤ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کی تصدیق کر دو تو اللہ تمہیں دگنی رحمت سے نواز دیں گے. اور اسی بات کو اللہ رب العزت نے کچھ یوں بیان کیا ہے: یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. اے ایمان والو، اللہ سے ڈر جاؤ اور اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ. ایمان لانے کی نشانی یہ ہے تمہارے اندر اللہ کا خوف آ جائے، تقوی آ جائے، خشیت الہی آ جائے. نتیجہ کیا نکلے گا؟ یؤتکم کفلین من رحمتی، اللہ تمہیں دگنی رحمت سے نواز دیں گے. وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ وَيَغْفِرْ لَكُمْ. اس ایمان کے نتیجے میں جہاں اللہ رب العزت تمہیں دگنی رحمت سے نوازیں گے، تمہاری زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیں گے اور تمہارے لیے ایسی روشنیوں کا بندوبست کریں گے، تمہارے اقوال میں، تمہارے اعمال میں اور تمہاری زندگی کے ہر پہلو میں اللہ رب العزت روشنی کا بندوبست کریں گے. جس طرح اجالے روشنی میں انسان کس طرح عمدگی سے کام کرتا ہے،
تمہاری زندگی کا ہر کام ہی اللہ خوبصورت بنا دیں گے. اور اگر تم نے ایمان اور تصدیق کے پہلو کو اختیار نہ کیا, یہ جو پہلا حق ہے اور یہ محبت کی پہلی نشانی ہے, تو پھر اس ایمان کو چھوڑنے کی وجہ سے تمہاری زندگی بھی تنگ ہوگی, تمہیں پریشانیوں کا بھی سامنا ہوگا, اور اس کا نتیجہ قیامت کو کیا نکلنے والا ہے؟ خود اللہ رب العزت اس نتیجے کے متعلق مخلوق کو خبردار کر رہے ہیں. وَمَن لَّمْ يُؤْمِن بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا. جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہیں لاتا, تصدیق نہیں کرتا, اس نے تو گویا اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا. یہ کفر دہکتی ہوئی آگ کا سبب بن جائے گا. اللہ رب العزت ہم سب کو قیامت کی ہولناکیوں سے محفوظ فرمائے. میری اور آپ کی سچی محبت کی دوسری نشانی یہ ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کی امت پر دوسرا حق یہ ہے, اس کی تعریف کی جائے. وہ ہستی جو بے مثال ہے, اس کی تعریف کرنا یہ میری اور آپ کی زبان کی سعادت ہے, یہ قلم اور اس کاغذ کی سعادت ہے جس قلم کے ساتھ اس ہستی کے تذکرے لکھے جائیں, جس کاغذ پہ اس ہستی کے تذکرے لکھے جائیں. یہ میرے اور آپ کے لیے سعادت اور شرف ہے کہ ہم اس کی تعریف کریں, اور اس کی تعریف کا اگر باب کھولا جائے تو راتیں گزر جاتی ہیں لیکن اس کی تعریف مکمل نہیں ہوتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سے بڑی تعریف کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو افضل الرسل, افضل البشر, خاتم النبیین اللہ رب العزت نے بنا کے بھیجا. قیامت کے دن پوری کائنات بشمول انبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, کنت امام النبیین وخطیبہم ولا فخر. میں صرف دنیا میں ہی پوری کائنات سے اعلیٰ نہیں, مجھے اللہ نے قیامت کے دن بھی پوری کائنات کا امام بنایا ہے, خطیب بنایا ہے. میں ہی اللہ رب العزت سے گزارش کروں گا, تبھی جا کے دنیا کی ہولناکیوں کو اللہ رب العزت یوں ختم کریں گے کہ لوگوں کا حساب و کتاب شروع ہوگا. میری اور آپ کی سچی محبت کی تیسری علامت یہ ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پر تیسرا حق یہ ہے کہ اس کا احترام کیا جائے, اس ہستی کی توقیر کی جائے, اس ہستی کی عزت کی جائے. ایک وہ عزت تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں صحابہ کیا کرتے. آج میں اور آپ کیسے عزت کر سکتے ہیں زندگی کے کسی بھی مرحلے میں؟ اگر اللہ کے رسول کا فرمان سامنے آ جائے, صحیح حدیث سامنے آ جائے, کسی مومن کے لیے جائز نہیں کہ پھر اس فرمان سے اعراض کرے. اللہ رب العزت اس لیے قرآن مجید میں فرماتے ہیں, لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. تم اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ, اس کی عزت اور توقیر کرو, اللہ کی حمد اور تعریف بیان کرو. اور عزت یہ ہے میری زندگی میں جب بھی کوئی مسئلہ پیش آ جائے, میری جتنی بھی رائے میں قوت ہو, میرے جتنے بھی تجربات عمدہ ہوں, میں کسی بڑے سے بڑے انسان کی بات کو بھی کوٹ کر رہا ہوں,
جب اللہ کے رسول کا فرمان آ جائے تو میں زندگی کے تمام پہلوؤں کو خیر آباد کہہ دوں کہ بس اس سے آگے میں نہیں جا سکتا، یہ میری انتہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر میں اپنی بات کو بلند نہیں کر سکتا. اور اسی بات کو اللہ رب العزت نے کچھ یوں سمجھایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. اے ایمان والو، لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، اللہ اور اس کے رسول کے فیصلوں سے آگے نہ جاؤ، اللہ سے ڈر جاؤ. اور تقوی کی نشانی بھی یہی ہے کہ جہاں اللہ کا حکم آ جائے، اس کے رسول کا حکم آ جائے، وہاں رک جاؤ، اسی کو حرف اخیر سمجھو، وہی تمہارے لیے اٹل فیصلہ ہے. وہاں اپنی مرضی کرنا اور اپنی مرضی کو نافذ کرنا، اس طرح کی غلطی نہ کرنا. اور اللہ رب العزت نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر اپنی بات کو بلند نہ کرو. یہ آیت جب صحابی نے سنی، ثابت بن قیس بن شماس اپنے گھر بیٹھ کے رونے لگ گئے. پوچھا کہاں ہیں یہ صحابی؟ جواب ملا، یہ گھر بیٹھے رو رہے ہیں. رونے کی کیا بات ہے؟ وہ رو اس لیے رہے تھے کہ اللہ نے ان کو آواز اونچی دی تھی، جب بھی بولتے تو وہ اونچا بولا کرتے تھے، تو ان کو یہ خطرہ لاحق ہوا کہ میری بات تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بلند ہو گئی، تو قیامت کے دن تو ہوگا ہی ہوگا، ابھی قرآن اتر چکا ہوگا، میں تو منافق ہو گیا ہوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابی کو بلایا اور فرمایا، تمہیں یہ خوف لاحق ہو گیا کہ تم جہنم میں جاؤ گے، انک لست من اہل النار، میرے صحابی تم جہنمی نہیں، تم تو جنت میں جاؤ گے. اس بات سے مراد یہ ہے، جب میرا فیصلہ آ جائے اس کے آگے کوئی اور بحث کرنے کی ضرورت نہیں. اور آج میں یوتھ کو یہ پیغام بھی دینا چاہوں گا، آج کسی مسئلے میں جہاں صحیح حدیث آ جائے وہاں ڈیبیٹ کی ضرورت نہیں ہوتی. آج چینلز پہ بیٹھے اینکرز یہ کہتے نظر آتے ہیں، اور آپ کو اس بات کا عہد کرنا چاہیے، وہ شخص جو صحیح حدیث کو قابل ڈیبیٹ سمجھتا ہے، حدیث قابل ڈیبیٹ نہیں ہوتی، قرآن مجید قابل ڈیبیٹ نہیں ہے. قابل ڈیبیٹ اس شخص کا ایمان ہے جو حدیث اور قرآن کو قابل ڈیبیٹ سمجھتا ہے. یہ تو سچی باتیں ہیں. ڈیبیٹ وہاں ہوتا ہے جس بات کی سمجھ نہ آئے، جس بات میں شک ہو، جس کے پہلوؤں کو اپنی مرضی سے انسان اجاگر کرنا چاہے. یہ اللہ کے سچے فیصلے ہیں، ان کو تو ماننا ہے، ان کو تو قبول کرنا ہے، ان کو تو زندگی میں اتارنا ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا،
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. کسی مومن مرد کے لیے جائز نہیں، کسی مومن عورت کے لیے جائز نہیں، جب اللہ کا فیصلہ قرآن کی شکل میں آ جائے، اس کے رسول کا فیصلہ حدیث کی شکل میں آ جائے، پھر وہ اپنی مرضی کرے، جو وہاں بھی من چاہی زندگی کو ہی لے کے چلنا چاہتا ہے، اس نے اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو ٹھکرا دیا، نافرمانی کی، اور جو نافرمانی کا مرتکب ہوتا ہے، فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا، اس سے بڑھ کر دنیا میں کوئی بھی گمراہ نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سچی محبت کی چوتھی نشانی یہ ہے، اور آپ کا چوتھا حق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر یہ ہے کہ اس ہستی کو والدین سے بھی بڑھ کر، اولاد سے بڑھ کر، پوری کائنات سے بڑھ کے محبوب سمجھا جائے. سب سے زیادہ محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کی جائے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان معظم ہے، والذی نفسی بیدی لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس وقت تک کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک والدین سے زیادہ، اولاد سے زیادہ، بلکہ پوری کائنات سے زیادہ کوئی شخص میرے ساتھ محبت نہیں رکھتا. اور یہ اس وقت انسان کو سمجھ آتی ہے جب والدین کچھ کہہ رہے ہوں اور حدیث کچھ کہہ رہی ہو. وہاں ترجیح کس کو دیتا ہے؟ والدین کی رائے کو، کہیں اولاد کے مطالبے اور ایک طرف حدیث کا مطالبہ. اگر اولاد کے مطالبے کو حدیث پر مقدم کرتا ہے تو وہاں پتہ چلتا ہے کہ وہ کس سے محبت کرتا ہے. دنیا کے رسم و رواج، خاندانی رکھ رکھاؤ کے بناوٹی اصول جب حدیث سے ٹکرا رہے ہوں، وہاں دیکھنا پڑتا ہے میں کس کو مقدم کروں. ایک منہجی مسلمان، ایک سچا محب وہ ہوتا ہے جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے، وہاں نہ والدین کی بات کی پرواہ کرتا ہے، نہ اولاد کی باتوں کی پرواہ کرتا ہے، نہ دنیا کی باتوں کی پرواہ کرتا ہے. سوچئے، ماں سے بڑھ کے تو دنیا میں کوئی بھی عظیم ہستی نہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے نعمت بنایا ہے. جب سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی ماں نے ہی کہا تھا، بیٹا محمد کا لایا ہوا دین چھوڑ دو، وگرنہ میں کھانا چھوڑ دوں گی اور اسی حالت میں مر جاؤں گی، تم گزرو گے لوگوں کے سامنے سے، فَيُعَيِّرُونَكَ، تجھے عار دلائیں گے اور کہیں گے، یا قاتل امِّ، اے اپنی ماں کی قاتل کہاں جا رہے ہو؟ کہا، میری ماں تجھ سے بڑھ کے تو میں کسی کا احترام کیسے کر سکتا ہوں، لیکن میں دین نہیں چھوڑ سکتا. ایسا ہی ہوا، ماں نے کھانا چھوڑ دیا. بیٹے نے جب دیکھا کہ معاملہ اس طرح تو حل نہیں ہوگا، فقام سعد لم يقم سعد بل قام جبل، سعد نہیں اٹھے، ایک پہاڑ عظیمت کا اٹھا، اپنی ماں کے پاس پہنچے اور مخاطب ہو کے کہتے ہیں، یا اما لو ان لک مئۃ نفس
تخرج امامي نفسا نفسا. او میری ماں، ایک جان اللہ نے تجھے عطا کی ہے، اگر 100 جانیں بھی اللہ عطا کر دے اور میری آنکھوں کے سامنے 100 کی 100 جانیں ایک ایک کر کے نکل جائیں، میں پھر بھی محمد کا لایا ہوا دین نہیں چھوڑ سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کی چوتھی نشانی یہ ہے کہ کائنات میں سب سے زیادہ اگر محبت کی جائے اللہ تعالی کے بعد تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کی جائے. پانچویں نشانی اور پانچواں حق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے، اس کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچایا جائے. اس لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں اس بات کا حکم دیا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے اعراض نہ کرو. سننے کے بعد، سمجھنے کے بعد، پتہ چل جانے کے بعد اگر تم اس کی اطاعت نہیں کرو گے تو قرآن مجید نے واضح الفاظ میں کہہ دیا، وَلَا تُبْطِلُوا أَعْمَالَكُمْ، تم اعمال بھی بجا لاؤ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں ہے، اس کے طریقے کے مطابق نہیں ہے تو وہ عمل باطل ہے، وہ اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. اس کی نافرمانی سے بچو. کس طرح اس کی نافرمانی سے بچا جائے، کس طرح اس کی اطاعت کی جائے؟ اللہ رب العزت نے ایک اصول دے دیا، وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. جس بات کا حکم دے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس بات کو مان لو، اس حکم کو بجا لاؤ. جس بات سے روک دیں اس سے رک جاؤ. اللہ سے بھی ڈر جاؤ اور تمہارے تقوی کی علامت یہ ہوگی کہ تم اللہ کے رسول کی نافرمانی نہیں کرو گے، تم اس کی اطاعت پہ اپنے آپ کو لگاؤ گے. اور یاد رکھنا، اگر تم نے اس کی نافرمانی کی اور اگر تم نے اس کی اطاعت نہ کی، واللہ شدید العقاب، اللہ کے ہاں بڑے سخت عذاب ہیں. اللہ رب العزت ہمیں محفوظ فرمائے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، صحیح بخاری کی روایت ہے، کل امتی يدخلون الجنہ الا من ابا، میرے صحابہ، میری ساری امت جنت میں جائے گی سوائے اس کے جو جنت جانے سے انکار کر دے گا. قیل ومن یأبى یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سرتاج رسول کو جنت جانے سے بھی انکار کرتا ہے؟ قال من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جس نے میری اطاعت کی اس نے حقیقت میں جنت جانے کا سودا کر لیا، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے نافرمانی ہی نہیں کی
بلکہ اس نے جنت جانے سے انکار کر دیا. پانچواں حق یہ ہے, چھٹی نشانی اور چھٹا حق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کی امت پر یہ ہے کہ زندگی کی ہر ادا کو اس کی ادا کے مطابق کیا جائے, اس کے رنگ میں اپنے آپ کو رنگ دیا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کے لیے آئیڈیل بنایا ہے, نمونہ بنایا ہے. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهِ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. ایک سچے محبت کرنے والے کو اللہ کے رسول کی اداؤں کو اپنی اداؤں میں شامل کرنا ہوگا. آپ نے خوشی کے موقع پہ کیا کیا؟ مجھے وہ کرنا ہے. كان اذا اتاه امر يسر به خر ساجدا لله. اللہ کے رسول کو خوشی ملتی, آپ فوراً اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جاتے. آپ کو خوشی میسر آتی, اپنی زبان سے یہ کلمات ادا کرتے, الحمدللہ الذی بنعمتی تتم الصالحات, اللہ تیری توفیق سے ہی میں نیکی کر سکا. آپ کو جب غم آتا تو وہ طریقہ اختیار کیجئے جب کوئی فکر لاحق ہو, جب کوئی غم آئے. كان اذا حزبه امر صلى, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی غم آتا تو اس غم کو کس طرح دور کرتے؟ واویلا نہ کیا بلکہ فوراً اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جاتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح اپنے دن کو گزارتے, کس طرح رات کی گھڑیوں میں اللہ کے سامنے جھکتے؟ حتی تورمت قدمہ, حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں میں ورم آ جاتا, آپ کے پاؤں پھٹ جاتے. آج مجھے اللہ اور اس کے مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر سچی محبت ہے تو مجھے اور آپ کو اس کی اداؤں کو اپنی اداؤں میں شامل کرنا ہوگا. ساتویں نشانی اور ساتواں حق جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر امتی پر ہے کہ جب اس کا نام نامی اس میں گرامی آ جائے اس پر درود پڑا جائے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. جبريل امين تشریف لاتے ہیں اور آ کر خبر دیتے ہیں, يا محمد صلى الله عليه وسلم من صلى من امتك صلاه واحده, آپ کے امتیوں میں سے کوئی شخص اگر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ رب العزت اسے تین انعامات سے نوازتے ہیں. كتب اللہ له عشر حسنات ومحى عنه عشر سیئات ورفع له عشر درجات. اللہ دس نیکیاں لکھ دیتے ہیں, دس گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں, دس درجات کو بلند کر دیتے ہیں. وصلى الله عليه وملائكته سبعين صلاة فليقل عبد من ذلك أو ليكثر. اور چوتھا انعام یہ ہے, اللہ رب العزت 70 رحمتیں اس پر نازل کر دیتے ہیں اور اللہ رب العزت کے نورانی فرشتے کرموں کی تعداد میں 70 مرتبہ اس کی بخشش کی دعائیں کرتے ہیں. اور چھٹا انعام یہ ہے, جو صبح اور شام 10 مرتبہ درود پڑھتا ہے, ادرکتہ شفاعتی یوم القیامہ, قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش اور شفاعت اسے نصیب ہوگی. درود نہ پڑھا جائے دعا کے اندر تو دعا آسمانوں تک چڑھتی ہی نہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سب سے بڑا بخیل وہ ہے
جو درود میں بخل کرتا ہے. اور جب صحابی نے کہا کہ میں درود کتنا پڑھوں, کیا ایک حصہ درود اور دو حصے دعا, فرمایا فَإِن زِدْتَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكَ, اگر زیادہ پڑھ لو تو اور بہتر ہے. فرمایا فَالشَّطْر, اگر آدھا درود اور آدھی دعا کروں تو پھر, فرمایا اور زیادہ پڑھ لو تو اور بہتر ہے. فرمایا فَالسُّلُسَائِن, دو حصے درود پڑھ لوں تو کیا خیال ہے, فرمایا فَإِن زِدْتَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكَ, اگر اور زیادہ پڑھ لو تو بہتر ہے. کہا اگر میں درود ہی پڑھتا رہوں, تو جواب دیا اِذَن تُكْفَى هَمُّكَ وَيُغْفَرُ لَكَ ذَنبُكَ, تو پھر تیری زندگی کے سارے غم بھی اللہ دور فرما دیں گے اور زندگی کے گناہوں کو بھی معاف کر دیں گے. آٹھویں نشانی, زندگی کے ہر معاملے میں اللہ کے رسول کے فیصلے کو آخری فیصلہ سمجھا جائے. قرآن مجید میں اس لیے اللہ رب العزت فرماتے ہیں, فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ, اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے میری کبریائی کی قسم, میری عظمت اور تقدس و جلالت کی قسم, جب تک تیری بات کو لوگ آخری بات نہ سمجھیں, تیرے فیصلے کو اٹل فیصلہ نہ سمجھ لیں, وہ میرے نزدیک مومن ہی نہیں. نویں نشانی, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نواں حق یہ ہے کہ اس کا وہ مقام لوگوں کے سامنے بیان کیا جائے جو اللہ نے مقام دیا ہے, نہ اس میں کوئی کمی کی جائے, نہ اس میں کوئی زیادتی کی جائے, نہ ان کے مقام سے ان کو گرایا جائے والعیاذ باللہ, اور نہ ہی ان کے مقام کو اتنا زیادہ بیان کیا جائے کہ ان کو خالق و مالک کے برابر کر دیا جائے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تطرونی كما اطرت النصارى ابن مریم, مجھے اتنا نہ بڑھاؤ چڑھاؤ جس طرح عیسائیوں نے عیسیٰ بن مریم کی اس طرح تعریف کی کہ یہاں تک کہ ان کو اللہ کا بیٹا بھی کہنے والوں نے کہہ دیا. دسواں اور آخری حق یہ ہے, اور دسویں اور آخری محبت, میری اور آپ کی سچی محبت کی نشانی یہ ہے کہ ہم اس بات کی خواہش کریں, اے اللہ قیامت کے دن ہمیں اس محبوب کے رفاقت نصیب فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابی ربیعہ بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ وضو کروانے کے لیے پانی لے کر آئے, آپ نے فرمایا سل, میرے صحابی کیا مطالبہ ہے, میں دعا کرتا ہوں اللہ اس کو پورا فرمائیں گے. قال اسألك مرافقتك في الجنة, سرتاج رسول ایک ہی خواہش ہے, یہ نسبت اور قسمت مجھے بہت پیاری لگتی ہے, آپ مخدوم ہوں میں خادم ہوں, جنت میں آپ کی رفاقت مل جائے. قال او غیر ذلك, میرے صحابی کچھ اور, قال هو ذاك یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت ہو اور آپ کی صحبت ہو, اس سے بڑھ کے میں کیا خواہش کروں. یہی وجہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد یہ کہا کرتے تھے, وَشَوْقِ إِلَى رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم, آج میں کیا کروں, وہ اللہ کی رسول تو اللہ کے پاس چلے گئے, لیکن میں اللہ سے دعا ہی کرتا ہوں اللہ مجھے اپنے محبوب کے ساتھ جنت میں جمع فرما دے. یہ دس نشانیاں میری اور آپ کی سچی محبت کی نشانیاں ہیں. اللہ رب العزت ہمیں اپنے محبوب کی رفاقت نصیب فرمائے.